بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمينا منادي ينادي لإيمان لإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اے ہمارے رب، ہم نے سنا کہ منادی کرنے والا با آواز بلند ایمان کے طرف بلا رہا ہے کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، تو ہم ایمان لے آئے. القرآن سورہ العمران آیت نمبر 193.